यहाँ से हमारा न्यू नॉवल खामोशी का पहला सफ़र शुरू होता है। एंड प्लीज़ लेट मी नो आपको ये कैसा लगा, और इसी के साथ कंटिन्यू करते हैं। आयत, घर नहीं जाना क्या? उठो जल्दी। वर्दा, आयत की दोस्त जो उसी के पड़ोस में रहती थी, अंदर आते ही बोली। पूरी क्लास खाली थी, मगर आयत यूं ही खामोश बैठी सामने लगे बोर्ड को देखे जा रही थी। वर्दा की जगह कोई और होता तो यकीनन अंदर नहीं आता। सब पागल कहते चले जाते या फिर डर कर भाग जाते। डर उसे देख कर नहीं, बल्कि उसके यूं अकेले बैठ कर सामने देखने से लगता। वरना आयत थी ही बहुत खूबसूरत और नाजुक सी, बिल्कुल गुड़िया की तरह। जब वो मुस्कुराती या हंसती तो गाल पर डिम्पल भी पड़ता और उसकी मासूमियत में और इजाफा हो जाता। उसके बाल घुटनों तक आते थे, जिनसे उसे बहुत मोहब्बत थी, मगर वो अपनी खूबसूरती से बेनियाज थी, या शायद वो अपने आसपास उन अनदेखी चीज़ों में उलझ कर रह गई थी। आयत अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। शादी के 7 साल बाद, मन्नतों मुरादों के बाद पैदा हुई थी, मगर वो डॉक्टर्स के मुताबिक शुरू से ही कुव्वते गोयाई से महरूम थी। वो लोग रवालपिंडी के रहने वाले थे, माली हैसियत से भी ठीक थे। ख़ानदान वालों का इतना मिलना मिलाना नहीं था। वर्दा ने आगे बढ़कर उसके कंधे पर हाथ रखा। आयत जैसे नींद से बेदार हुई, गर्दन मोड़ कर वर्दा को देखा, फिर चारों तरफ नज़र घुमाई तो लरज़ कर रह गई। वो पीछे ही बैठा उसे जाने कब से देख रहा था, काले लिबास में, आँखों में सुरमा डाले, अपनी वहशत ज़दा नज़रों से उसे बैठा देख रहा था। आयत ने जल्दी से नज़रें फेरी, फिर कांपती टांगों से खड़ी हुई, अपना बैग उठाया। वर्दा ने उसका हाथ पकड़ा तो कपकपा गई। आयत का हाथ बर्फ़ की तरह सख्त ठंडा था। क्लास से निकलने से पहले उसने फिर एक बार मुड़कर देखा। वो वहीं बैठा उसे देख रहा था। आयत जल्दी से बाहर निकली। पीछे क्लास में अंधेरा हो गया, साथ ही किसी का भारी खौफनाक कहकहा गूंजा। आ जाओ बेटा, खाना खा लो। आयत की अम्मी खाना लगाते हुए आवाज़ दे रही थी। आयत अपने कमरे में बैठी अपने कॉलेज का काम कर रही थी। आयत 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 ने झटके से सर उठाया। किसी ने उसके कान में फिर सरगोशी की। आयत ने हाथ से सब फेंका और कमरे से दौड़ लगा दी। अरे आ गई, मैं बुलाने ही आ रही थी तुम्हें। आ जाओ बेटो। आयत अस्बात में सर हिलाती बैठ गई। खाने के दौरान उसे महसूस हो रहा था कोई उसे देख रहा है। जल्दी जल्दी खाना खाकर उसने इशारे से सोने का बताया और उठकर कमरे में चली गई। बाथरूम जाकर हाथ धोए, दांत ब्रश किए, फिर वापस कमरे में आकर बेड पर लेटी। आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद पर फूंक मारी और सोने लेट गई। रात के पहर दरवाज़ा खोलने और फिर बंद होने की आवाज़ से वो नींद से बेदार हुई। गर्दन मोड़कर बाथरूम के दरवाजे को देखा तो वो डर कर कपकपा कर रह गई और आंखें दहशत से फट गईं। वो वहीं खड़ा था, बहुत सी खौफनाक चेहरे लिए। शायद वो गुस्से में था, लहू टपकाती नज़रों से उसे घूरता। शायद नहीं, यकीनन वो करीब नहीं आ पा रहा था उसके। हाँ, उसे याद आया, उसने आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद पे हसार किया था। ज़रूर कोई शैतान मखलूक थी, तभी वो सिर्फ तड़प कर रह गया था। आयत चीखना चाहती थी मगर बेबस थी, रोना चाहती थी मगर जाने आंसू क्यों नहीं आ रहे थे। उसने देखा वो कुछ कह रहा है उसे, मगर वो उस ज़बान से ना आशना थी। आयत ने आंखें सख्ती से बंद की, फिर आयतुल कुर्सी पढ़कर खुद पे एक बार फिर हसार किया। देखते ही देखते वो वापस सो गई। आयत, दरवाज़ा बंद कर लो, मैं और तुम्हारे अब्बू जा रहे हैं। रफ़ीक अंकल का पता है ना बेटा, उनका एक्सीडेंट हो गया है। हम अस्पताल देखने जा रहे हैं, जल्दी आ जाएंगे, घबराना नहीं और दरवाज़ा बंद मत खोलना। आयत ने इशारे से जाने की इजाज़त दी। अलीना बेगम ने मुस्कुराकर बेटी को प्यार किया, मगर किस को पता था आज आखिरी बार वो दोनों माँ बेटी एक दूसरे को देख रही हैं। आयत ने दरवाज़ा बंद किया, अच्छी तरह लॉक लगाकर चेक किया और दौड़कर अपने कमरे तक आई। कमरे को अंदर से बंद किया, फिर भागकर बेड पर जाकर ब्लैंकेट ओढ़कर बैठ गई। बहुत देर तक दरवाजे को देखती रही, एक गहरी सांस लेकर आंखें बंद करके लेट गई। न जाने कब उसकी आंखें बंद हुई। नींद में वो महसूस कर सकती थी कोई उसके करीब आकर लेटा है। आयत उठना चाहती थी, मगर वो हल नहीं पा रही थी। उसे महसूस हो रहा था कोई उस पर झुक रहा है, वो उस पर हावी होने की कोशिश कर रहा है। उसकी गर्म सांसें उसे अपनी गर्दन पर महसूस हो रही थी। आयत को कराहियत आ रही थी उसकी कुर्बत से। उसने आयत के दोनों हाथों को जकड़ा, उससे पहले वो उस पर पूरा हावी होता। आयत ने बहुत मुश्किल से अपनी ज़बान को हरकत दी, बिस्मिल्लाह।
بسم اللہ ہی پڑھا تھا جب اس کی گرفت کمزور پڑی اور دیکھتے ہی دیکھتے ختم ہو گئی۔ آیت جھٹکا کھا کر اٹھی، پسینے سے شرابور کمرے میں چاروں جانب دیکھنے لگی، پھر سہم کر خود میں سمٹ کر بیٹھی۔ اسے پتا تھا وہ جو کوئی بھی ہے بہت گندی شے ہے جو اللہ کے کلام سے دور بھاگتی ہے۔ آیت جلدی سے اٹھی، وضو کیا، جتنی بھی قرآنی آیت اسے یاد تھی سب پڑھنے لگی۔ کوئی بہت زور زور سے دروازہ بجا رہا تھا، جیسے دروازہ ہی توڑ دے گا۔ آیت جو پڑھتے پڑھتے تھوڑا سکون میں آئی تھی، ایک دم ڈر کر دروازے کی سمت دیکھنے لگی۔ اس کے دیکھنے سے کوئی بجلی کی تیزی سے اس کی طرف آیا اور زور سے اسے دھکا دیا۔ آیت کا سر بہت زور سے سائیڈ ٹیبل پر لگا کہ تکلیف سے آیت بے ہوش ہو گئی۔ آیت کو جب ہوش آیا تو گھر میں بہت لوگ تھے۔ آیت گھبرا کر جلدی سے اٹھ بیٹھی، کمرے سے نکلی تو دیکھا خاندان کے لوگ جنہیں وہ اتنا جانتی نہیں تھی، محلے کی عورتیں سب رو رہے تھے۔ آیت کانپ گئی، جانے کیا ہوا ہے۔ وہ سوچ رہی تھی کس سے پوچھے جب پیچھے سے وردہ نے اسے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ آیت نے پیچھے مڑ کر دیکھا جو رو رہی تھی۔ اس نے بے چینی سے پوچھا جب وردہ اس سے گلے لگی۔ آیت انکل آنٹی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، دونوں موقع پر ہی دم توڑ گئے، وردہ اسے بتا رہی تھی جو ساکت رہ گئی۔ آیت میری بہن کچھ بولو۔ آیت نے اسے دیکھا، پھر اشارے سے اپنے ماں باپ کا پوچھا۔ وردہ اسے اپنے ساتھ لیے آگے بڑھی، لاؤنج میں ہی دونوں کا جنازہ پڑا تھا۔ کل ہی تو اس کے ماں باپ صحیح سلامت گھر سے گئے تھے اور آج آیت نے سسکی لی، پھر آگے بڑھ کر دونوں کا باری باری کانپتے ہوئے ہاتھوں سے کپڑا ہٹا کر چہرہ دیکھا اور سسک اٹھی۔ تدفن ہو گئی تھی، سب افسوس کر کر کے جا رہے تھے، مگر وہ چپ بیٹھی رہی، نہ بات کر رہی تھی نہ کسی کو دیکھ رہی تھی۔ آیت بیٹا چلو اپنے ماموں کے ساتھ، اب یہاں کچھ نہیں رکھا ہے۔ آیت کے سر پہ ہاتھ رکھے اس کے ماموں بولے۔ آیت نے ان کی بات پر انہیں دیکھا، پھر نفی میں سر ہلاتی اٹھ کر اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ 2 دن گزر گئے مگر اس کی نہ ہاں میں نہ بدلی تو ماموں تھک کر واپس کراچی چلے گئے۔ جاتے جاتے اس کی خالہ جو بیوہ تھی اور ان کے ساتھ ہی رہتی تھی، انہیں اس کے پاس چھوڑ گئے۔ آیت بیٹا اٹھو، نہا دھو کر فریش ہو جاؤ، جب تک میں کھانا لگاتی ہوں۔ خالہ پیار سے بال سہلا کر کچن میں چلی گئی۔ آیت اٹھی، الماری سے کپڑے لیے اور باتھ روم کی جانب بڑھی۔ دروازہ کھولنے ہی لگی تھی جب اچانک اپنے پیچھے کسی کے وجود کو محسوس کیا۔ آیت تو بھول ہی گئی تھی، 2-3 دن سے وہ بھی نہیں دکھ رہا، اور اب آیت نے آہستہ سے دروازے کا لاک چھوڑا۔ جب وہ اس کی پشت سے لگا، آیت کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ آہستہ آہستہ اس کے بال آگے کیے جو پوری کمر پہ پھیلے ہوئے تھے۔ آیت نے کانپتے لبوں سے پڑھنا چاہا جب بھاری ہاتھ اس کی کمر پر رینگتا ہوا اس کے ہونٹوں تک آیا اور بہت سختی سے منہ کو دبایا۔ آیت کی آنکھوں سے آنسو نکلے، اس سے پہلے اس کا دم نکلتا کمرے کے دروازے پر کھٹکا ہوا۔ وہ جو بھی تھا بہت جلدی سے دور ہوا۔ آیت کھانستی ہوئی نیچے گری۔ ارے کیا ہوا آیت؟ خالہ بھاگی ہوئی اس تک پہنچی۔ اس کا چہرہ دیکھا تو گھبرا گئی۔ اس کے ہونٹ اور ناک سے خون نکل رہا تھا، تھوڑی پر لمبا سا کٹ لگا ہوا تھا۔ یہ کیسا ہو گیا؟ کون آیا یہاں؟ بتاؤ مجھے۔ خالہ اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں سے تھام کر پوچھ رہی تھی جو روئی جا رہی تھی۔ اچھا رونا بند کرو، میں یہی ہوں تمہارے پاس۔ خالہ نے آیت کے آنسو پوچھے، پھر ہاتھ پکڑ کر کھڑا کیا جو ٹھنڈا برف ہو رہا تھا، اور یہاں بیٹھو۔ آیت نے جلدی سے نفی میں سر ہلایا، وہ بہت خوف زدہ ہو چکی تھی۔ وہ شیطان اپنی شیطانیت پر اتر رہا تھا۔ آیت نے جلدی سے دوپٹہ اپنے سر پر لیا اور تکلیف کی پرواہ کیے بغیر قرآن کی آیتیں پڑھنا شروع کی۔ چلو آ جاؤ، لاؤنج میں بیٹھتے ہیں۔ خالہ اس کا ہاتھ پکڑ کر باہر لے گئی، اس کے زخموں پر دوائی لگائی، کچن سے پانی لا کر اسے دیا، جیسے ایک ہی سانس میں پی گئی۔ اب بتاؤ کیا ہوا ہے، یہ کیسے ہوا؟ خالہ اس کے ساتھ بیٹھی اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے پوچھ رہی تھی جو چاروں طرف خوفزدہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ کیا تم کسی سے ڈر رہی ہو؟ خالہ نے سرگوشی نما آواز میں پوچھا۔ آیت نے ان کے سوال پر انہیں دیکھا اور اسبات میں سر ہلایا۔ کس سے؟ کون آیا تھا؟ آیت نے اشارے سے بتانا چاہا جب خالہ نے اس کا ہاتھ تھاما۔ مجھے سمجھ نہیں آئے گا، ٹھہرو۔ خالہ اٹھنے لگی جب آیت نے ہاتھ پکڑ کر روکا۔ ان کے دیکھنے پر آیت نے تیزی سے نفی میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، نہیں جا رہی، چلو تم کھانا کھا لو۔ اب کی بار آیت کھڑی ہوئی اور اشارے سے سونے کا کہنے لگی۔ آج کل ویسے ہی اسے نیند بہت آنے لگی تھی۔ چلو صحیح ہے، آرام کر لو، خالہ کہہ کر کمرے میں جانے لگی۔ آیت بھی پیچھے ہی گئی۔ خالہ سمجھ گئی وہ ان کے کمرے میں سونا چاہتی ہے۔ تم لیٹ جاؤ، میں عشاء کی نماز پڑھ لیتی ہوں۔ آیت نے ان کا ہاتھ پکڑا۔ گھبراؤ مت، میں تمہارے پاس ہی پڑھوں گی۔ وضو کر کے آتی
وضو کر کے آتی ہوں، تم لیٹ جاؤ۔ وہ اس سے کہہ کر باتھ روم چلی گئیں۔ آیت جلدی سے بستر پر لیٹی اور بلینکٹ سر پیر اوڑھ لی۔ تو یہاں سے ہمارا خاموشی ناول کا ایپیسوڈ 1 ختم ہوتا ہے، اور پلیز کمنٹس میں ضرور بتائیں آپ کو یہ کیسا لگا، تاکہ آنے والے ایپیسوڈز آپ سے مس نہ ہو جائیں۔